हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत के साथ होंगे। अलिशबाज लिटिल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। तो आज का हमारा जो फर्स्ट व्लॉग है आफ्टर यूके में आने के बाद, जब मैं अब अपलोड कर रही हूँ तो अपना डेटा सबसे पहले मैं ये अपलोड कर रही हूँ कि हम लोग यहाँ पे जब आए थे तो उस दिन हमारा कैसा रहा था। सारा एक्सपीरियंस मैं शेयर करूँगी। जितने भी मेरे फैंस वगैरह और फॉलोअर्स हैं वो ये जानना चाहते थे कि आप लोगों का किस तरह से रहा वहाँ पे। और आगे मैं आहिस्ता आहिस्ता हर रोज़ व्लॉग वगैरह करती रहूँगी। मैंने अब चैनल का नेम चेंज किया है, हुदा सैलून से अलिशबाज लिटिल वर्ल्ड पे मैं कन्वर्ट हो गई हूँ, क्योंकि अब मैं ज़ाहिर है मैंने अब वहाँ पे सैलून का काम नहीं करना था, तो इसीलिए फिर मैंने यहाँ पे व्लॉगिंग वगैरह करने का स्टार्ट कर लिया था। तो इसीलिए फिर मैंने सोचा कि अपने चैनल का नेम चेंज कर देती हूँ जी। तो हम लोग मैं अब आपको बताती हूँ, हम जब फेज़ 8 हम बैरिया टाउन से रवाना हुए थे, तो इसके बाद हम इसमें इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे हम पहुंच गए। ये हमारे सारे रिलेटिव्स थे जो हमें सी ऑफ करने आए थे। और ये था मेरा क्यूट सा भांजा उमर, जिसको मेरा बेटा गले लगा के चूम रहा था और बाय बाय कह रहा था। सबकी आंखों में आंसू थे। इस दिन मेरी सिस्टर ने मेरी दावत भी की हुई थी और हमारा बस अचानक से ही प्लान बन गया था, क्योंकि पाकिस्तान को रेड लिस्ट किया गया था यूके की गवर्नमेंट की तरफ से। तो इसलिए फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि रिस्क नहीं लेना चाहिए और हमें आज ही निकलना चाहिए। तो हमने 5 आवर्स में ये पैकिंग कंप्लीट की थी। लेकिन आप पैकिंग देख सकते हैं कि ये 5 आवर्स की जो भी देखता था तो वो कहता था नहीं लगती। ये सब मैं क्रेडिट अपनी अम्मी को देना चाहूँगी। मेरी अम्मी, बहन और भाई आए हुए थे, तो उन्होंने हमारी काफ़ी हेल्प की थी पैकिंग करवाने में, और सारा सामान वगैरह इधर एयरपोर्ट तक लाने में भी मेरे हस्बैंड की बहुत हेल्प की थी। और इसके बाद वो उसी दिन हम बस मेरी बहन की दावत उसने की हुई थी, हमने उस बेचारे की दावत भी नहीं खाई। तो वो सारा जितना भी सामान था अफ्तारी का, हम 17 अप्रैल को आए थे, तो रमज़ान भी चल रहा था, तो उसने अफ्तारी का इंतज़ाम बहुत अच्छा किया हुआ था। उसने भी वो सारी अफ्तारी वो लेके इधर आई थी, तो हमने वो सारा अपने पास ही बॉक्सेस रख लिए थे कि हम इधर ही खाएंगे। तो हमारी फ़्लाइट 3 बजे की थी। इधर हम सारा अभी चेकिंग करवा के आ चुके हैं और इधर अब हम वेट कर रहे थे जब हमारा सारी चेकिंग वाला प्रोसेस गुज़र गया था। और हम बस इधर बैठे हुए थे, रात के 1 बज रहा था, तो इधर ही हमने बैठ के उसका खाना खाया था। और इधर हम वेट कर रहे थे कि हमारी बारी कब आएगी। फिर हम सामान का वेट वगैरह करवाना था इसी जगह पे। पहले पासपोर्ट काउंटर पे हम गए थे, वहाँ पे नेशनल और इंटरनेशनल अलग अलग थे। तो हमने इंटरनेशनल वाली जगह से हमने अपने पासपोर्ट वगैरह चेक करवाए थे। और ये सारी लाइंस जो आपको बनी हुई नज़र आ रही हैं सारी फुल होती हैं। इधर से सारी लाइंस से ये जो रेड लाइनें बनी हुई हैं इन सब से गुज़र के इधर पासपोर्ट वाली जगह तक आना होता है। और जितना हमारा इतना ज़्यादा सामान था, 4 सूटकेस थे, तो 3 कार्टन थे, तो काफ़ी हमें मुश्किल हुई थी, क्योंकि हम ज़ाहिर है पूरी फैमिली फ़र्स्ट टाइम शिफ्ट हो रहे थे। तो इसलिए सामान हमें, हालांकि हमने बहुत ही सिलेक्टिव चीज़ें ली थी लेकिन उठाई थी, फिर भी हमें काफ़ी ज़्यादा हो गया था। तो हमारी चेकिंग वगैरह हो गई है और अब ये इधर डायरेक्टरी की तरफ है। हम जब जहाँ से हमें ये गाइड किया जाता है कि आपकी कौन सी अभी फ़्लाइट है, और आपको फ़्लाइट के बारे में सारा बताया जाता है। तो इधर हम इंटर हो गए थे। इसके बाद हमने जिस गेट से ये गेट के नंबर्स होते हैं, ये A1 A2, ये इस गेट से जब हम इंटर होते हैं तो इसके बाद अंदर ही जाने लग जाते हैं। तो उधर ही से हमें हर उसकी फ़्लाइट का अलग अलग वो होता है गेट ना, जिसमें हमारी वो होती है कि ये इस मुल्क का गेट है, इस फ़्लाइट से इस मुल्क पे जाया जाएगा, इस फ़्लाइट से इस मुल्क पे जाया जाएगा।
تو ویسے ہم نے جانا تو UK تھا، لیکن ہماری کنیکٹنگ فلائٹ تھی دبئی کی، تو ہم اسلام آباد سے دبئی گئے تھے۔ تو یہ ابھی دبئی والی ہم گیٹ میں انٹر ہوئے، تو اس کے اندر جب ہم آئے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس طرح کا ویو تھا سارا ویٹنگ ایریا کا۔ یہ میں ادھر بیٹھی تھی تو تھوڑی سی میں نے پاسپورٹ کی ویڈیو بنائی تھی، اور اس کے بعد پھر ہم انٹر ہو گئے تھے ایروپلین میں، اور یہ ہم اب آ چکے ہیں، رات کے 4 بج رہے ہیں اور میرا بیٹا سو چکا ہے، اور ہم لوگوں نے ادھر بیٹھ کے پھر آرام سے میں نے بچوں کو سنبھالا، اور یہ ہمارا پھر جہاز لینڈنگ کی طرف ہمیں دکھا رہے ہیں ویڈیوز کہ آپ لوگ ابھی لینڈنگ کرنے والے ہیں۔ تو بس اسی طرح پھر ہم بیٹھ گئے، ہمارے بالکل ساتھ میں بھی پوری فیملی تھی، تو وہ بھی چھوٹے بچوں کے ساتھ تھے، تو ہم بھی بس بیٹھ گئے۔ تو میرے بچے نے کہا تھا کہ میں ونڈو کے ساتھ میں ہی بیٹھوں گا، تو وہ بیٹھ گیا تھا، تو اس کے ساتھ میں بیٹھی تھی، اور ساتھ میں ہسبینڈ اور چھوٹا بیٹا ہماری گود میں تھا۔ تو ابھی یہ جہاز لینڈنگ کرنے جا رہا ہے، سٹارٹ ہو رہا ہے، پھر ہم اس کے بعد پھر ہم پہلے دبئی جائیں گے، پھر صبح کو ہم جب دبئی پہنچے تھے تو دبئی سے پھر دوبارہ مانچسٹر کی طرف ہم نے الگ سے وہ کی تھی نا فلائٹ لی تھی، تو ہمارے پاس بس 1 آور کا ہی بیچ میں ٹائم تھا، صبح کے 5 بجے یعنی اترنا تھا، لینڈنگ کرنی تھی اس نے جہاز نے ادھر دبئی میں، اور پھر 6 بجے کی فلائٹ تھی ادھر سے، دبئی سے کنیکٹنگ فلائٹ تھی UK کے لیے۔ تو پھر ابھی ہم بیٹھے ہوئے تھے، اور ادھر ابھی میں نے تھوڑی سی ویڈیوز بنائی ہیں، پھر اس کے بعد ہم اترے ہیں، اور یہ آ گیا ہے دبئی ایئرپورٹ، اور یہ دبئی ایئرپورٹ کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ جب انٹر ہوئے تھے تو ایسے لگتا تھا ہم کسی شاپنگ مال میں آ گئے ہوں، سب سے بہت اچھے اچھے برانڈس کی شاپس ادھر تھی، اور بہت کافی سب کچھ کھانے پینے کے لیے بہت کچھ تھا، لیکن ہمیں بالکل بھی ہمارا دل نہیں کر رہا تھا کہ ہمیں نیند آئی ہوئی تھی، اور ہم آدھے نیند میں تھے، اور اسی جگہ پہ میرے ہسبینڈ سے ایک چھوٹا سوٹ کیس ہینڈ کیری بھی ہم سے ادھر ہی رہ گیا تھا، بھول گیا تھا ایروپلین میں ہی، کیونکہ ہمارے پاس سامان کافی زیادہ تھا، تو بعد میں خیر ہم نے ای میل کر کے وہ ریکور کروا لیا تھا، مل گیا ہے وہ سوٹ کیس، لیکن کا سامان زیادہ ہونے کی وجہ سے اس طرح بھی ہو جاتا ہے نا۔ تو ادھر ہم لوگوں نے پھر آدھا گھنٹہ ویٹ کیا تھا دبئی ایئرپورٹ پہ۔ یہ یہاں کے ویوز ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، پھر یہاں پہ ہمیں یہاں سے ایروپلینس وغیرہ بھی نظر آ رہے تھے، جو سامنے مررز کے سے ہم لوگ آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔ تو ادھر سے جب میرا بیٹا گیا تو وہ ٹھہر گیا تھا، اس نے کہا ماما مجھے ایروپلین دیکھنا ہے، تو اس کو میں ایروپلین دکھا رہی تھی، تو ادھر ہم تھوڑی دیر ٹھہر گئے تھے، تھوڑی سی میں نے کہا ویڈیو وغیرہ بنا لوں۔ ادھر ہم نے اس کے چھوٹی سی ایک دے دی تھی کہ اپنا بیگ تم خود سنبھالو۔ یہ ہے وہ ایروپلین جس میں ہم لوگوں نے جانا تھا، ایمریٹس پہ ہم لوگوں نے کی تھی۔ اس کے بعد ہم لوگ جا رہے ہیں، دوبارہ چیکنگ ہوگی ہمارے سامان کی، پھر جو کچھ سامان میں کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو ان کو مشکوک لگتی ہے تو وہ نکلوا کے اپنے پاس ہی رکھ لیتے ہیں۔ تو جی ہم اب چڑھ گئے ہیں دوبارہ ایروپلین کے اوپر، اور یہاں سے آپ کو ویو نظر آ رہا ہے، یہ دبئی سے مانچسٹر کا ہے۔ دبئی میں بڑی بڑی بلڈنگز وغیرہ ہوتی ہیں تو اس لیے آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہ اس کے بعد دوسرا کلپ ہے۔ انفارچونیٹلی میرے پاس جو میرے ساتھ سیٹ تھی تو اس کے ساتھ یہ ایروپلین کا ویو اتنا کلیئر نہیں نظر آ رہا، کیونکہ اس کی سائیڈ والی جگہ آئی تھی، یہ ہمیں چھوٹی سی جو چیزیں وغیرہ دی گئی تھی تو اس کا ویو بھی ساتھ آ گیا ہے۔ کافی چیزیں کھلائی تھی جہاز والوں نے، تو یہ دیکھ لیں آپ۔
یہاں پہ ابھی ہم مانچسٹر ایئرپورٹ پہنچ چکے ہیں۔ یہاں پہ جب ہم آتے ہیں تو جیسے ہی انٹر ہوتے ہیں تو یہاں پہ ایروپلین کے ذریعے ڈائریکٹ یہ جو سلائڈ ٹائپ جا رہی ہے، اسی کے اوپر ہمارے سارے لگیجز آ رہے ہوتے ہیں نا۔ پھر ادھر ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ ہمارا اس میں سے لگیج کون سا ہے، سوٹ کیس وغیرہ یا جو بھی ہے، سارے مکس ہوتے ہیں، بالکل ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی۔ تو یہ سارے سلیکٹ کرنے میں ہمیں کافی دیر لگ گئی تھی، 1-2 گھنٹے ہمیں لگ گئے تھے۔ اس کے بعد ہمیں ادھر ایئرپورٹ پہ ریسیو کرنے آئے ہوئے تھے میرے ہسبینڈ کے فرینڈ، تو ہم لوگ پھر باہر نکلے تو اس طرح کا ہمیں ویو نظر آیا تھا، یہ آپ دیکھ لیں۔ یہاں پہ ہمارا فرسٹ ویو اس طرح تھا جب ہم اسلام آباد سے یہاں پہ آئے تھے۔ چلے جی، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔